السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ، من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له وان محمدًا عبدہ ورسولہ. یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. انما اموالكم واولادكم فتنه والله عنده اجر عظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورۃ تغابن سورہ نمبر 64 کی دو آیتیں 14 اور 15 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے بچے کیوں بگڑتے ہیں. ناظرین کرام، شادی کے بعد ہر جوڑے کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کی گود بھر جائے. آپ غور کریں، دیکھیں، اگر بچے نہیں ہوئے یا لیٹ ہوئے، 2-3 سال گزر گئے تو لوگ پوچھتے رہتے ہیں. دادی ماں بھی پوچھتی ہے پوتا کب آئے گا، اور اپنے اندر بھی خواہش پیدا ہوتی ہے. اڑوس پڑوس کے بھی لوگ پوچھتے ہیں. یاد رکھیے گا، اللہ نے جن کو اولاد دے دی ہے وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے. بچے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت ہے، بیش قیمت ہے. بچے مہکتے ہوئے پھول ہیں، چمکتے ہوئے ستارے ہیں، ماں باپ کے لیے آنکھوں کا تارہ ہیں، دل کا ستارہ ہیں، بھائی بہنوں کے لیے پیار ہیں، گلیوں میں کھیلتے کودتے مہکتے ہوئے پھول ہیں، گلیوں کے لیے رونق ہیں، گھر کے لیے رونق ہیں. اور بچے ایک امانت ہے، بچہ ہمارے پاس اللہ کی طرف سے امانت ہے. اگر اس میں خیانت ہوئی تو ماں باپ سے پوچھا جائے گا. آپ غور کریں، دیکھیں، ہاتھی پالنا، شیر پالنا آسان ہے، لیکن ایک بچے کو پالنا بہت مشکل کام ہے، آسان کام نہیں ہے، ایک بڑی ذمہ داری ہے. اہم چیز آپ یاد رکھیے، بچے کیوں بگڑتے ہیں؟ اگر ماں باپ اپنی ذمہ داری نہیں نبھائیں گے تو وہ بگڑ جائیں گے. چھوٹی چھوٹی چیز کے لیے آپ کونسلر کے پاس جائیں، کونسلنگ کرائیں، صحیح نہیں ہے. آپ کو خود ذمہ داری لینی پڑے گی کہ آپ اس کے ذمہ دار ہیں، جو پریشانی ہے آپ نے حل کرنا. جب اس طریقے کی ذمہ داری ہم لے لیں گے تو آسانی ہو جائے گی، ماں باپ لے لیں گے تو آسانی ہو جائے گی. آپ حدیث پر غور کریں، صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 حدیث نمبر 5200 عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل لکم راعین و کل لکم مسور ان رعیہ والامیر راعین والرجل راعین علی اہل بیتی والمرأۃ راعیۃ علی بیت زوجہا وولدہ فَكُلُّكُمْ رَاعٍ وَكُلُّكُمْ مَسُؤُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ. ہر آدمی چرواہا ہے، ایک ذمہ دار ہے، اور ہر ایک کو اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا. تو اولاد کی تربیت، بچے کی تربیت، بچے کی دیکھ بھال ایک بڑی ذمہ داری ہے، وہ ذمہ داری آپ نے نبھانا. باپ بھی نبھائے، ماں بھی نبھائے، بھاگنے کا نہیں. اور کل قیامت کے دن پوچھا جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَالْعَمِيرُ رَاعِن، امیر بھی، چاہے وہ عمارت کا امیر ہے، مسجد کا امیر ہے، کوئی بھی ذمہ دار ہے، وہ بھی ایک ذمہ دار ہے. پھر آگے کہا والرجل راعین علی اہل بیتی، اور آدمی بھی اپنے گھر والوں کے لیے ذمہ دار ہے، اس کی ذمہ داری کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا. والمرأۃ راعیۃ علی بیت زوجہا وولدہ، اور عورت بھی ذمہ دار ہے اپنے شوہر کے گھر کے لیے اور شوہر کے بچوں کے لیے. اپنے شوہر کے گھر کی ذمہ دار ہے، اس کو ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا، اور بچے کے بھی ذمہ دار ہے.
دیکھیے عورت کے ساتھ جب مسئلہ آیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا شوہر کے گھر کی ذمہ دار ہے اور اس کے بچوں کی ذمہ دار ہے، تو ماں کو پہلے خود رسپانسبلٹی لینی پڑے گی، ذمہ داری لینی پڑے گی کہ آپ نے خیال رکھنا۔ اچھا آپ بتائیے، اگر کوئی ماں باہر جا کے کام کرتی ہو تو گھر پہ کیا ہوگا؟ پاپا کھلائیں گے، بیٹا خاموش رہا ابھی ممی آ رہی ہے، بیٹی خاموش رہا ممی آ رہی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت جو ہے وہ اپنے شوہر کے گھر اور اس کے بچوں کی ذمہ دار ہے، گھر کی دیکھ بھال ان کے ذمہ ہے، بچوں کی دیکھ بھال ان کے ذمہ ہے، ہاں مردوں کے بھی ذمہ ہے، لیکن پاپا کیا ہمیشہ گھر پہ رہیں گے؟ بھائی ان کو جانا ہے، محنت کرنا ہے، کما کے لانا ہے، بچوں کے لیے کوشش کرنا ہے۔ اس لیے آپ دیکھیے گا بہت سارے باپ ایسے ہیں جنہوں نے اپنی جوانی باہر نکال دی، بوڑھے ہو گئے، بال بچوں کو اچھا بنانے کے لیے، کمائی کے لیے باہر گئے ہوئے ہیں تاکہ بال بچے اچھے طریقے سے رہیں، لیکن کبھی کبھی اس کا غلط اثر بھی ہو جاتا، ابا پیسہ بھیج رہے ہیں، بیٹا اڑا رہا ہے۔ اس لیے بچے جو بگڑتے ہیں وہ سب چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ تو اہم چیز یہ ہے کہ ماں باپ دونوں ذمہ داری لے کہ اللہ نے ان کو ذمہ دار بنایا ہے، تبھی تو بچہ دیا ہے، اللہ نے ان کو ذمہ داری دی ہے، ایک بڑی ذمہ داری دی ہے، اور اس بچے کو بنانا ہے، بچی کو بنانا ہے۔ آگے کہا فَكُلُّكُمْ رَائِن وَكُلُّكُمْ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ، ہر ایک ذمہ دار ہے اور ہر ایک کو اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا، جتنے لوگ اس کے ذمہ تھے، کام کرتے تھے، ان کے ساتھ کیسے رہے پوچھا جائے گا۔ اس حدیث کے ایک نقطے پر غور کیجئے، آخر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اولاد کی تربیت کو ایک چرواہے سے کیوں تشبیہ دی ہے؟ ایک چرواہا، چرواہا کیا کرتا ہے؟ جانوروں کو لے جاتا ہے، تو اب جانوروں کو لے جاتا ہے چرانے کے لیے تو وہ خیال لگتا ہے، کیا خیال لگتا ہے؟ شیر نہ آ جائے، بھالو نہ آ جائے، جانور کو کھا نہ لے، اگر جانور بھوکے ہیں تو اس کو پانی پلانا ہے، گھاس کی کہاں ضرورت ہے وہاں گھاس دینا ہے، شام کے وقت پہلے گھر آ جانا ہے اور اس کی دیکھ بھال کرنی ہے، ایک جگہ پہ اس کو لا کے جمع کرنا ہے، بیمار ہے تو اس کے لیے دوا کرانا ہے۔ اسی طریقے سے بچوں کے سلسلے میں بھی کھانے پینے کا اچھا انتظام، حلال غذا دینی ہے، بیمار ہے ہاسپٹل پہنچانا ہے، دعائیں کرنی ہے، پھر اسی طریقے سے اس کا خیال رکھنا ہے۔ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چرواہے سے تشبیہ دی ہے۔ تو یاد رکھیے گا، ایک بڑی ذمہ داری ہے، اگر اس ذمہ داری میں کوتاہی ہوئی تو بچے ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ تربیت کی بڑی اہمیت ہے، صحیح لائن دکھانا، کوشش کرنا بہت اہم کام ہے۔ ایک کھیتی ہے، اب اس کے اندر آپ نے پودا لگانا، پودا کیسے لگے گا؟ کھیتی کو تیار کرنا ہے، کھاد دینا ہے، بیج ڈالنی ہے، اگر آجو باجو میں گھاس وغیرہ اس کو نکالنا ہے تب نا درخت وہاں سے نکلے گا، اور درخت اگر نکل گیا ادھر ادھر پتے چلے گا تو اس کو کاٹنا ہے، درخت کو سیدھا کرنا ہے۔ ایک بچے کی نشو نما ویسے ہی ایک درخت کی طرح ہے، بڑی محنت لگتی ہے، کبھی آپ کو پھل کھانے کو ملے گا، کبھی پھل کھانے کو نہیں ملے گا، آپ دنیا کے اندر موجود ہیں، کبھی موجود نہیں ہیں۔ تو اولاد کی تربیت بہت اہم چیز ہے، اس لیے اس ذمہ داری کو سمجھیے۔ اگر اولاد کی تربیت ہم نے اچھی کر دی، دنیا میں بھی ہمارے لیے فائدہ ہے، فلانے کا بیٹا ہے، فلانے کی بیٹی ہے، فلانے خاندان کا ہے، فلانے علاقے کے ہیں، فلانے ملک کے ہیں، فلانی جگہ پہ ہیں، وہاں کے رہنے والے ہیں، تو اس ذمہ داری کو لیجئے۔ اور مرنے کے بعد یہ صدقہ جاریہ ہے، آدمی کا اکاؤنٹ بند ہو جاتا ہے، لیکن تین اکاؤنٹ ایسے ہیں جو مرنے کے بعد بھی کھلا رہتا ہے، جاری رہتا ہے۔ صحیح مسلم کتاب الوصیہ کتاب نمبر 25 حدیث نمبر 1631 نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاثه الا من صدقه جاریہ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له۔ آدمی چلا جاتا ہے دنیا سے، سلسلہ منقطع ہو گیا، ٹوٹ جاتا ہے، عمل کا سلسلہ ٹوٹ جاتا ہے، لیکن تین کام ایسے ہے اگر وہ کر کے گیا ہے تو مرنے کے بعد بھی اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ خواہش پیدا کیجئے، ضرور کیجئے تاکہ فائدہ ہو۔ ایک صدقہ جاریہ، مسجد بنا دیے، مدرسے بنا دیے، مسافر خانے بنا دیے، کنویں کھدوا دیے، کتابیں تقسیم کر دی، او علم ينتفع به، او علم جس کے ذریعے لوگ فائدہ اٹھائیں، شاگردوں کو تیار کیا، کیسٹیں بنائی، تقریریں کی، لوگوں کی اصلاح کے لیے ادھر ادھر گئے، پروگرام وغیرہ دیے۔ تو جب تک لوگ علم سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے ثواب ملتا رہے گا۔ اور آخر میں کیا کہا، نیک لڑکا جو دعا کرے، تو اولاد نیک کب ہوگی؟ ولد کے اندر لڑکا لڑکی دونوں شامل ہے، کب نیک ہے؟ جب ہم اس کو نیک بنائیں گے۔ خواب دیکھنا
بہت آسان ہے لیکن بنانا بہت مشکل کام ہے. میرا بیٹا آگے چل کے نام کرے گا، میری بیٹی نام کرے گی، لیکن جتنے لوگوں نے نام کیا ہے یوں ہی نام نہیں کیا ہے. اللہ کی توفیق کے بعد ماں باپ نے بڑی قربانیاں دی ہے، اس لیے بڑی قربانی دینے کی ضرورت ہے، تب بچے صحیح رہیں گے، ورنہ بچے بگڑ جائیں گے، ہاتھ سے نکل جائیں گے. بہت سارے لوگوں کے بچے ہاتھ سے نکل گئے، ماں باپ کو مارتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں، گالی بات دیتے ہیں. کتنے بد نصیب ایسے بھی ہیں جنہوں نے ماں باپ کو قتل بھی کر دیا ہے. ماں باپ بوڑھے ہیں، اولڈ ایج ہوم میں چھوڑ کر آ گئے. اگر اولاد کی تربیت صحیح نہیں ہوگی، بچوں کی تربیت صحیح نہیں ہوگی، تو وہ سرکار کے گھر پہ چھوڑ کے چلے آئیں گے، بوجھ سمجھیں گے. جی نہیں، اس لیے اولاد کی تربیت، جسمانی بھی تربیت، اخلاقی تربیت، روحانی تربیت، تین ہی تربیت کا پہلو نکلتا ہے. جسمانی، جسم کا اس کا خیال رکھنا، تو سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور تربیت کی اہمیت کو جانیں. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے چند آیتوں میں کہا، کچھ آیتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا، آپ غور کریں. سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 24، وَقُرْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. ماں باپ کے لیے جو دعا کرنی ہے وہ کیا؟ آپ کہیے، میرے رب ان دونوں پر رحم فرما جیسا کہ بچپن میں ان دونوں نے ہماری تربیت کی ہے. تربیت اور بچپن، بچپن کا کیا کہنا؟ کچھ سمجھ میں آتا کیا؟ کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا. لیکن اس وقت خیال رکھنا، کتنا خیال رکھتے ہیں ماں باپ؟ اگر اچھی طریقے سے خیال رکھتے ہیں تو پھل بھی ان کو اچھا ملتا ہے. تو بچپن میں تربیت کو اہمیت جو دی گئی ہے تاکہ آگے چل کے جوانی میں وہ فائدے مند ہو اور اس کا اثر بڑھاپے تک نظر آئے، دنیا میں بھی فائدہ، آخرت میں بھی فائدہ. قرآن کریم کی ایک آیت اور ہے، سورہ شورا سورہ نمبر 26 آیت نمبر 18، الم نربک فینا ولیدم ولبست فینا من عمرک سنین. کیا میں نے تیری تربیت نہیں کی بچپنے میں؟ تو بچپن ہی اصل ہے، اگر اس کو سنبھال لیا گیا اور اس کو راہ دکھا دیا گیا تو جوانی میں اس کا فائدہ، بڑھاپے میں بھی اس کا فائدہ. اور اللہ کے ولیوں نے خود ذمہ داری لی ہے، دوسرے کو بھی ذمہ داری نہیں چھوڑی. آپ دیکھ لیجئے، کچھ ماں باپ ایسے ہیں جو اپنے بچوں کو ایسی جگہ پہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، کوئی دایا ٹائپ کی ہے، کچھ عورت ہے کہ بھائی دیکھ بھال کرے گی، اور خود کام پہ جا رہے ہیں، دونوں کام پہ جا رہے ہیں. بچہ آپ کا ہاتھ سے نکل جائے گا، لکھ کے رکھے رہیے. اگر آپ اپنے بچے کو دوسرے کے یہاں چھوڑ کے جائیں گے کہ دوسرے ہمارے بچے کی حفاظت کرے، تب تو ہو گیا مسئلہ، بچہ ہاتھ سے نکل گیا. ارے دوسرے کیا، پیسے کے لیے کتنی حفاظت کریں گے، کیا دیکھ بھال کریں گے؟ اس لیے آپ دیکھیے گا، کہیں کہیں یہ بھی کیس آتا ہے کہ جہاں بچوں کو رکھا جاتا ہے وہ لوگ چوٹی کاٹتے ہیں، مارتے رہتے ہیں، بچہ روتا رہتا ہے، چلاتا رہتا ہے، لیکن بول نہیں سکتا کیونکہ یہ بچہ ہے. تو اپنے بچے کی فکر آپ نے خود کرنی. تو اہم چیز یہ ہے کہ کیسے ایسا ہو سکتا ہے، دیندار بچہ کیسے ہو جائے، صحیح کیسا ہو جائے. تو سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اس کی ماں دیندار لانی پڑے گی. عورت جو گھر کے اندر آئے وہ دیندار ہو، تب بچے سدھریں گے. اگر ایسے ہی چٹ منگنی پٹ بیا نظر ملی اور اٹھا کے لے آئے، اگر دینداری اہم نہیں ہے تو آئندہ بڑے مسائل پیدا ہوں گے، اور آپ نے بھی جھیلنا، آپ کی اولاد نے بھی جھیلنا، اور پورے خاندان والے مل کے جھیلنا. جھیل پائیں گے؟ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتایا، تو اہم چیز خیال رکھنا ضروری ہے کہ اولاد جو ہے نیک کب ہوگی، اس کی ماں نیک ہو. تو ماں کا بڑا اہم کردار ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیندار عورت سے نکاح پر ابھارتے ہوئے کہا، آپ غور کر لیجئے، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا بگڑا، ان کی بیوی بگڑی ہوئی تھی، توحید پرست نہیں تھی. لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی بیوی توحید پرست نہیں تھی. تو ماں کا اثر تو قبول کرے گا نا، اور ماں ہی کا اکثر قبول کرتے ہیں، باپ کا بہت کم بچے لوگ کرتے ہیں. کہاں بچے لوگ باپ کا اثر قبول کرتے ہیں، بہت کم. ماں کا اثر زیادہ قبول کرتے ہیں. اگر باپ کا اثر ہوتا تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا توحید والا ہو گیا ہوتا. اور ویسے بھی تقدیر کا جو فیصلہ ہے وہی ہوتا ہے، کسی نیک گھرانے میں پیدا ہونے سے ایسا تھوڑے نہ ہے کہ وہ نیک ہو جائیں گے جب تک اللہ توفیق نہ دے. تو آپ غور کیجئے، دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیندار عورت سے نکاح کرنے کے لیے کہا، اس کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 باب نمبر 16 باب الاقفاء فی الدین حدیث نمبر 5090، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تنکح المرأة لأربع، لمالها ولحسبها ولجمالها ولدینها فاصبر بذات الدین تربت یداک. عورتوں سے نکاح کیا جاتا ہے چار بنیاد پر،
مالداری کی وجہ سے، حسب و نصب کی وجہ سے، خاندان کی وجہ سے، نمبر تین خوبصورتی کی وجہ سے، نمبر چار دینداری کی وجہ سے۔ اب دیکھیے دینداری کو نمبر چار پہ رکھا گیا جبکہ نمبر ایک پہ ہونا چاہیے۔ اصل میں لوگوں کی ذہنیت اسی ٹائپ کی ہے، مال والی چاہیے، خاندان والی چاہیے، خوبصورتی بھی چاہیے، دینداری بھی چاہیے۔ ارے بھائی لیکن دیندار رہے اس کو ترجیح دینے کا نا، کتنی دیندار بہنیں گھر کے اندر پڑی ہوئی ہیں، ان کے کوئی ہاتھ لال پیلے کرنے والا نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیندار عورت سے نکاح کرنے میں کامیابی بتلایا اور کہا فصفر بذات الدین تربت یداک، دیندار عورت سے نکاح کر لے کامیاب ہو جائے گا۔ تو بچوں کی تربیت اگر صحیح کرنی، بگاڑ سے وہ بچ جائیں، تو سب سے اہم چیز ہے کہ اس کی ماں دیندار ہو۔ بے نمازی ماں کو آپ لے کر آئیں، نمازی نہیں پڑھتی ہو، جھگڑتے رہتی ہے ہمیشہ، تو بچے نمازی ہوں گے، سدھار والے ہوں گے؟ نہیں ہو سکتے۔ اس لیے دیندار عورت کا گھر میں لانا ضروری۔ اس کے بعد دعاؤں کا اہتمام کیجیے، جب آخری اسٹیج میں ہو، شروع اسٹیج ہی میں ہو، دعا کرتے رہے، دونوں آدمی دعا کریں، اور میاں بیوی بھی دعا کریں تو اللہ نیک اولاد دیتے ہیں۔ دونوں کو دعا کرنا، دوسرے سے بھی دعا کروانی، رب حب لی من الصالحین فبشرناہ بغلام حلیم، سورہ صافات سورہ نمبر 37 آیت نمبر 100 اور آیت نمبر 101، میرے رب تو نیک اولاد عطا فرما۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، فبشرناہ بغلام حلیم، ہم نے ان کو نیک اور بردبار لڑکے کی بشارت سنائی۔ تو جب دعا کریں گے، دعا کرتے رہیں گے، اللہ دیتا ہے۔ اللہ جب دینے پر آئے گا تبھی دے گا۔ کچھ لوگ بولتے ہیں نا اللہ کے یہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے، یہ جملہ بولنا ہی غلط ہے۔ اللہ کے یہاں نہ دیر ہے نہ اندھیر ہے، بلکہ یہ میرے اور آپ کے دماغ کا ہیر پھیر ہے۔ اللہ کے یہاں نہ دیر ہے نہ اندھیر ہے، بلکہ یہ ہم سب کے دماغ کا ہیر پھیر ہے۔ جب اللہ چاہیں گے تبھی ہوگا۔ اللہ سے مانگی، اولاد دینے والا اللہ ہے، اللہ جس کو چاہے جو چاہے عطا کر دے۔ بیٹا پیدا ہوا تو بہت خوش ہوتے، مٹھائی تقسیم کرتے، اوہو آپ کو دادا بولنے والا آ گیا، چاچا بولنے والا آ گیا، مٹھائی۔ اور بیٹی پیدا ہوئی تو منہ نیچے کر کے چلتے ہیں، جی نہیں۔ للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء عقیما انہ علیم قدیر، سورہ شورا سورہ نمبر 42 آیت نمبر 49 اور 50۔ اللہ ہی کے لیے آسمان و زمین کی بادشاہت ہے، وہ جو چاہتا پیدا کرتا ہے، جس کو چاہتا بیٹیاں دیتا ہے، جس کو چاہتا بیٹے دیتا ہے، جس کو چاہتا بیٹے بیٹیاں دونوں دیتا ہے، جس کو چاہتا بانجھ بنا دیتا ہے۔ اگر اللہ نے بانجھ بھی بنایا تو اللہ کے تقدیر کے فیصلے پر راضی رہیے، وہی جاننے والا، قدرت رکھنے والا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اولاد دی، چاہے بیٹا ہو یا بیٹی، اللہ کی ایک بڑی نعمت ہے۔ اور یاد رکھیے، جس کے پاس دو بیٹیاں ہیں، اگر اس نے دونوں بیٹیوں کی تربیت کر دی تو کتنا فائدہ اس کا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں رہے گا۔ صحیح مسلم کتاب البر وسیلہ کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 2631، من علی جاریتین حتی تبلغ جاء یوم القیامہ انا وہو وضم اصابعہ، جس نے دو بیٹیوں کی صحیح تربیت کر دی یہاں تک کہ وہ بالغ ہو گئی، جوان ہو گئی، اس کی اس نے شادی کر دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ آئے گا اور میں جنت میں ساتھ میں رہیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ کم ملے گا؟ جب بیٹیوں کی تربیت ہوگی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی چار بیٹیوں والے تھے، لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بھی دو بیٹیاں تھیں، شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بھی دو بیٹیاں تھیں۔ انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام بیٹوں والے بھی ہیں، بیٹیوں والے بھی ہیں۔ تو نبیوں کے سردار، ہم سب کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیٹیوں والے ہیں۔ تو بیٹی بھی اپنا دھن ہے، لوگ بولتے ہیں نا پرایا دھن ہے، جی نہیں، اپنا دھن ہے۔ اگر ہم اور آپ اس کی تربیت کرتے ہیں، صحیح تربیت کرتے ہیں، شادی بیاہ کر دیتے، نباہ کر دیتے، ہمارے لیے جنت میں جانے کا ذریعہ ہے۔ اگر کسی کے پاس تین بیٹیاں ہیں اور تینوں بیٹیوں کی اس نے صحیح تربیت کی، تو تینوں بیٹیاں آڑ بن جائے گی کہ جی میرے پاپا جہنم میں نہیں جا سکتے، تینوں بیٹیاں آڑ بن جائے گی جی میرے پاپا جہنم میں نہیں جا سکتے، ممی جہنم میں نہیں جا سکتی۔ سنن ابن ماجہ کتاب الادب کتاب نمبر 33 حدیث نمبر 3669، من کان له ثلاث بنات فصبر علیہن واطمہن وسقاہن وکساہن من جدته کن له حجابا من النار یوم القیامہ، جس کے پاس تین بیٹیاں ہیں اور اس نے اس پر صبر کیا۔ اب دیکھیے لگاتار تین چار بیٹیاں ہوگی تو لوگ کیا کرتے، بیوی کو طلاق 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 طلاق، ارے بھائی کہے کو غلط استعمال کر رہے ہیں۔ اور اگر تین چار بیٹے لگاتار ہو گئے تو بیوی کیا طلاق دے دے گی، چھوڑ کے چلی جائے گی؟ بھائی بیٹا دینے والا اللہ، بیٹی دینے والا اللہ، بیوی کے ہاتھ میں کیا کہ بیٹا پیدا کرے،
اس کے ہاتھ میں ہی نہیں، اللہ کے ہاتھ میں۔ تو جس کے پاس تین بیٹیاں ہیں، اس نے اس کے اوپر صبر کیا، اس کو کھلایا پلایا، کپڑا پہنایا اپنی طاقت بھر، کل قیامت کے دن یہ تینوں بیٹیاں آڑ بن جائیں گی، جہنم میں وہ آدمی نہیں جا سکتا۔ آپ ہی بتائیے فائدہ ہے کہ نہیں، بیٹی میں فائدہ یا بیٹے میں فائدہ؟ تو بیٹی اپنا دھن ہے، پرایا دھن تھوڑے نا ہے۔ بیٹی جنت میں لے جانے کا ذریعہ ہے، بیٹی جہنم سے بچاؤ کا بھی ذریعہ ہے۔ چلیے، اب اللہ نے اولاد دے دی تو اللہ کا شکر ادا کیجئے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا شکر ادا کیا، اور یہ نبیوں کی صفت ہے، نیک لوگوں کی صفت ہے، نیک لوگوں کا طریقہ ہے۔ اگر ہم اور آپ اسی اسٹیپ سے چلیں گے تو اللہ تعالیٰ اولاد میں برکت رکھتے۔ اگر اللہ کا شکر ادا نہیں کریں گے، ناشکری بڑھ جائے گی تو گڑبڑی ہو جائے گی۔ الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء، سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر 39۔ تمام تعریف اللہ ہی کے لیے جس نے بڑھاپے میں اسماعیل دیا، اسحاق دیا، بے شک میرا رب دعاؤں کا سننے والا ہے۔ تو اس آیت سے یہ پتہ چلا کہ اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام بڑے ہیں اور اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام چھوٹے ہیں۔ اپنے یہاں یہ مشہور ہے کہ اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام بڑے ہیں، اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام چھوٹے ہیں، نہیں۔ قرآن کی یہ آیت کہتی ہے کہ اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام بڑے ہیں اور اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام چھوٹے ہیں۔ تو اللہ کے ولیوں نے، اللہ کے نبیوں نے، اولیاء اللہ نے اپنے اولاد کی تربیت کے لیے دعائیں کی ہیں، اس لیے ہمیں اور آپ کو اسی طریقے پر چلنا ہے، تب ہمارا فائدہ ہوگا۔ پہلے ہم اور آپ دیکھ لیتے ہیں کہ ان لوگوں نے کیسے محنت کی ہے، کیسے کوشش کی ہے۔ اگر اسی طریقے کو اپنا لیں گے تو ہماری اولاد بھی نیک ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اللہ سے دعا بھی کرتے رہیں، ان کے حلال روزی کا خیال رکھیں، حرام نہیں گزارنے کا۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو ہر طریقے سے اولاد کی تربیت کا خیال رکھنا ہے۔ ہوتا ہے کیا، جسمانی طور پر ہم اور آپ اچھے سے اچھے ہاسپٹل میں لے جاتے، بہترین اسکول کا انتخاب کرتے، لیکن اخلاقی طور پر تربیت کے سلسلے میں کہ میرا بیٹا دیکھنے میں جتنا خوبصورت ہے، دل کا بھی خوبصورت ہو جائے، میری بیٹی خوبصورت ہو جائے، اس کے اخلاق اچھے ہو جائیں، ان کے اندر نیک لوگوں کی صفت پیدا ہو جائے، اگر ہم اور آپ کوشش نہیں کریں گے تو کامیابی نہیں مل سکتی۔ اسی لیے ہمیں اور آپ کو کوشش کرنا۔ دو آیتیں میں نے آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے، ان دونوں آیتوں کا ترجمہ کر دوں۔ سورۃ تغابن سورہ نمبر 64 آیت نمبر 14 و 15 ہے، یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدواً لکم فاحذروہم وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، اگر تم معاف کر دو، درگزر کر دو، بخش دو، اللہ تعالیٰ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ آگے کہا انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم، آیت نمبر 15 ہے، بے شک تمہارے مال، تمہارے بچے فتنہ ہیں، آزمائش ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کسی کو اولاد دے کر آزماتا ہے، کسی کو نہ دے کر آزماتا ہے، اللہ کسی کو مال دے کر آزماتا ہے، کسی کو مال نہ دے کر آزماتا ہے۔ انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم، اور اللہ تعالیٰ کے پاس بہت بڑا اجر ہے۔ آپ غور کریں، سورہ منافقون سورہ نمبر 63 آیت نمبر 9، یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون، اے ایمان والو، دیکھو تمہارے مال، تمہارے اولاد اللہ کی یاد سے تم کو غافل نہ کر دے، اگر ایسا ہوا تو یہی لوگ گھاٹے میں ہیں۔ تو اولاد کی اگر صحیح تربیت کریں گے تو گھاٹے میں نہیں رہیں گے، اگر غلط کریں گے، صحیح لائن ان کو نہیں دکھائیں گے، ان کے لیے محنت نہیں کریں گے تو کیا ہوگا، اللہ کی یاد سے روک دیں گے۔ اس لیے آپ دیکھیے گا بہت سارے لوگ ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، فکر مند ہیں۔ بھائی بچپن سے آپ نے تو محنت کی ہی نہیں، جی بچپن سے آپ نے محنت ہی نہیں کی، کوشش ہی نہیں کی، تو کیسے آپ کی اولاد سدھرے گی؟ اس لیے اولاد کے سلسلے میں ضروری ہے کہ بچے کے پیدا ہونے سے پہلے ہی سے فکر کرے۔ کسی بزرگ کے پاس ایک آدمی اپنا بچہ لے کر گیا اور کہا بزرگ صاحب دعا کر دیجئے، بولے لیٹ ہو گئے۔ کیا لیٹ ہو گئے؟ ارے جس وقت تم نے شادی کی تھی اسی وقت پوچھنا چاہیے تھا کیسی عورت سے نکاح کرنا۔ ناظرین اکرام، بچے کیوں بگڑتے، اس سلسلے میں گفتگو جاری رہے گی انشاءاللہ۔ اگلی نشست میں پھر ہم اس کے اوپر بات کریں گے، کہیں جائیے گا نہیں۔ بس آج کے درس میں اتنا ہی، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری اولاد کو نیک بنا دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔